اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم اے اللہ انی بے شک میں اعوذ بکا تیری پناہ لیتا ہوں من علم اس علم سے لا ينفع جو نفع نہ دے ومن قلب اور اس دل سے لا يخشع جو ڈرتا نہ ہو ومن نفس اور اس نفس سے لا تشبع جو سیر نہ ہو ومن دعوت اور اس دعا سے لا یستجاب لہا جو قبول نہ کی جائے اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں اس علم سے جو نفع نہ دے جو فائدہ نہ دے اور اس دل سے جو نہ ڈرے اور اس نفس سے جو سیر نہ ہو اور اس دعا سے جو قبول نہ کی جائے پہلے ہم نفع مند علم مانگتے رہے اب اس علم سے چھٹکارا مانگ رہے ہیں جو بیکار ہے جو فائدہ دینے والا نہیں اور اس دل سے جو ڈرتا نہ ہو جس کے اندر خشوع نہ ہو جس کے اندر عاجزی نہ ہو اور اس نفس سے جو سیر نہ ہو یعنی جو لالچی ہو اور اس دعا سے جو قبول نہ ہو اب دیکھیے کہ بسا اوقات ہم اتنا سیکھتے ہیں اتنی محنت کرتے ہیں اتنے اتنے سال لگاتے ہیں اتنا کچھ پڑھتے ہیں دن رات کھپاتے ہیں اپنے آپ کو لیکن اس کے بعد اس علم کو استعمال ہی نہیں کرتے تو وہ کئی سال ہماری زندگی میں سے مائنس ہو گئے نا ہم نے اپنے آپ کو ضائع کیا اور پھر علم کے ساتھ اگر عاجزی نہ ہو تو علم نقصان دیتا ہے علم کا تکبر سب سے بدترین تکبر ہے جو چیز علم کو خوبصورتی عطا کرتی ہے وہ کیا ہے خشیت دل کا خشوع نرمی اسی لیے کہا گیا نا کہ انما یخش اللہ من عباده العلماء اللہ سے ڈرتے ہیں اس کے جاننے والے بندے ہی علم کے ساتھ حلم بہت ضروری ہے عاجزی بہت ضروری ہے ایک حدیث میں آتا ہے کہ علم حاصل کرو اور جن سے تم علم حاصل کرتے ہو ان کے لیے تواضع اختیار کرو یعنی اپنے استاد کے لیے جس سے تم سیکھتے ہو اس کے لیے کیا کرو یعنی عاجزی عام بندوں کے لیے بھی لیکن خاص طور پر اس کے سامنے عاجزی عاجزی اور انکساری محبت نرمی ادب احترام با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب اب یہ نہیں کہ آپ گروپ میں بیٹھے ہوں آپ کا استاد آپ سے بات کر رہا ہے اور آپ ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں آپس میں بات کر رہے ہیں کھا پی رہے ہیں سو رہے ہیں تو یہ سب چیزیں پھر خشوع کے خلاف ہوں گی تو علم کی دعا کے ساتھ ہی کیا دعا کہ اللہ مجھے اچھا دل بھی دے دے کیونکہ یہ علم کے لوازمات میں سے ہے دل کا خشوع طالب علم خواہ عمر میں بڑا ہو خواہ دنیا کے علم میں بڑا ہو خواہ مال میں بڑا ہو خواہ کسی بھی چیز میں بڑا ہو کسی سکل میں بڑا ہو لیکن جب کوئی خاص علم سیکھنے کے لیے کسی استاد کے سامنے بیٹھتا ہے تو اس کے لیے عاجزی انتہائی ضروری ہے ایک روایت میں آتا ہے العلم یدیع بین الحیاء والکبر علم ضائع ہو جاتا ہے حیا اور تکبر کے بیچ میں یعنی ایک شخص جس نے بلا وجہ اپنے اوپر ایک جھجک طاری کی ہوئی ہے وہ بھی نہیں سیکھ سکتا اور دوسری طرف جو شخص تکبر میں مبتلا ہو وہ بھی نہیں سیکھ سکتا اگر کوئی شخص سیکھتے وقت یہ سوچتا رہے یہ تو مجھے پہلے سے ہی آتا ہے یہ تو مجھے پتا ہے مجھے تو کسی چیز نے امپریس نہیں کیا میرے لیے تو کوئی چیز نئی نہیں ایسا شخص کچھ بھی نہیں سیکھ سکتا ہو سکتا ہے انفارمیشن اور الفاظ آپ کو پہلے سے معلوم ہو لیکن آپ اس وقت کچھ اور سیکھ رہے ہیں کیونکہ ایک علم کی مجلس میں انسان صرف معلومات ہی نہیں لیتا پوری مجلس سے کچھ نہ کچھ سیکھ رہا ہوتا ہے مجلس کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے جو اس کے دل پر پڑ رہا ہوتا ہے تو جس شخص کے قلب کے اندر خشیت نہیں توازو نہیں وہ حقیقی علم سے محروم ہے ہمارے آج کے دور میں مسلمانوں کی مشکل یہ ہو گئی
کہ انہوں نے علم کو بھی ایک کاروبار سمجھ لیا ہے، جیسے دنیا کے مال کمانے کے لیے ایک کاروباری معاملہ کیا جاتا ہے، ایسے ہی استادوں کے ساتھ بھی ایک کاروباری معاملہ ہو گیا ہے کہ ہم فیس دیتے ہیں لہذا استاد سے سیکھتے ہیں، اس سے آگے ہمارا استاد کے ساتھ کوئی تعلق نہیں کہ وہ سکھانے والی ایک مشین ہے، نہیں، استاد کا مقام، مرتبہ، احترام، اور پھر نہ صرف یہ کہ استاد کے لیے بلکہ آپس میں بھی ایک دوسرے کے لیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن وہ لوگ میرے قریب تر ہوں گے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوں گے مجلس میں بیٹھنے کے اعتبار سے، جن کی خوبیاں کیا ہوں گی، المعتعون اکنافن، جن کے کندھے جھکے ہوں گے یعنی عاجز مزاج ہوں گے، الذین یألفون ویؤلفون، جو دوسروں سے محبت کرتے ہیں اور دوسرے ان سے محبت کرتے ہیں۔ تو علم کے حصول کے لیے شرط کیا ہے؟ کہ آپ کے اندر استاد کے ساتھ عاجزی کے بعد اپنے کلاس فیلوز کے لیے، اپنے ساتھ والوں کے لیے ایک خاص عاجزی ہو، آپ دوسرے کے ساتھ نرمی کے ساتھ معاملہ کریں، ادب سے ملیں، محبت سے ملیں، ایک دوسرے پہ شاؤٹ کرنا اور ایک دوسرے سے ایسا مقابلہ کرنا کہ دوسرے کو لیٹ ڈاؤن کیا جائے، اس کو پیچھے چھوڑا جائے، یہ مسلمان طالب علم کی شان نہیں۔ اسی طرح گھر والوں کے ساتھ، معاشرے میں دوسرے لوگوں کے ساتھ، ایسا نہ ہو کہ لوگوں کو ہم سے یہ شکایت ہونے لگے کہ جب سے یہ دین کا علم پڑھنے لگے ہیں یہ اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنے لگے ہیں۔ عموماً یہ شکایت ہوتی ہے نا لوگوں کو کہ یہ اپنے آپ کو بہت پاکیزہ اور بہت نیک سمجھتے ہیں اور دوسروں کے لیے بہت ججمنٹل ہوتے ہیں، ہر وقت دوسروں پہ تنقید اور دوسروں کو حقیر سمجھنا، یہ انسان کی ایک کمزوری ہے نا۔ جب اس کے پاس مال آتا ہے تو جن کے پاس مال نہیں ان کو حقیر سمجھنے لگتا ہے، جب اس کے پاس علم آتا ہے تو جن کے پاس علم نہیں ان کو وہ حقیر سمجھنے لگتا ہے۔ تو ہمیں حقیر سمجھنے کی بجائے کیا سمجھنا چاہیے ان کو، ان کے ساتھ کیا معاملہ کرنا چاہیے؟ عاجزی میں کیا ہوگا؟ ہمدردی ہوگی۔ آپ دیکھیے کہ جو جاہل ہے، لا علم ہے، اس کے لیے آپ کے دل میں کیا جذبات ہونے چاہیے؟ ایک ہمدردی کے اور خیرخواہی کے، کہ کوئی طریقہ ہو کہ میں اس کو بھی سکھا دوں، کوئی طریقہ ہو کہ جو نعمت مجھے ملی ہے میں اس تک بھی پہنچا دوں۔ اچھا، بسا اوقات کیا ہوتا ہے کہ لوگ لا علمی کی وجہ سے غلطیاں کرتے ہیں، بڑی بڑی غلطیاں کرتے ہیں، معاشرے میں ایسا دیکھا جاتا ہے، پھر ہم کیا کرتے ہیں، ان کی اصلاح یا خیرخواہی کی بجائے ان کو کریٹیسائز کرنا شروع کر دیتے ہیں، ایسی ظالمانہ تنقید کرتے ہیں کہ ان کو رسوا اور ذلیل کر کے رکھ دیتے ہیں۔ تو ایک دین کے پڑھے لکھے طالب علم کے اندر یہ شان نہیں ہوتی، اس کی یہ شان نہیں ہوتی کہ وہ لا علم لوگوں کو ان کی غلطی پر ان کو ذلیل و رسوا کرے۔ مومن تو ویسے بھی مومن کا بھائی ہے، وہ اسے ذلیل و رسوا نہیں کرتا، وہ اس کا مذاق نہیں اڑاتا، وہ اس کی توہین نہیں کرتا۔ تو آپ کے اندر کیا اخلاق ہوگا انشاءاللہ تعالی؟ کیا کریں گے آپ؟ کس کس کے لیے عاجزی؟ سب سے پہلے استاد کے لیے کہ جس سے آپ سیکھ رہے ہیں۔ اچھا، استاد کے لیے عاجزی میں کیا چیز آتی ہے؟ جب وہ بات کرے تو غور سے سنی جائے، جب اس سے بات کی جائے تو ادب کے دائرے میں رہ کے کی جائے، اس کو اس طرح نہ بلایا جائے جیسے ایک بچے کو بلاتے ہیں یا جس طرح اپنے دوست کو بلاتے ہیں۔ پھر اور جیسے اگر چھٹی کے وقت میں آپ کو کہتی ہوں پہلے اپنے استادوں کو نکلنے دیجیے، تو یہ نہیں کہ ان کو دھکا دیا، کونی لگائی اور خود نکل گئے، یہ ہماری ٹیچر نہیں ہے کہ ہم ان سے ادب کریں۔ نہیں، جو بھی سکھانے والا ہے، چاہے وہ یہاں بیٹھ کے سکھانے والا ہے یا کہیں اور بیٹھ کے سکھانے والا ہے، آپ کو سکھانے والا ہے یا کسی دوسرے کو سکھانے والا ہے، ان سب کا ادب اور احترام آپ پہ لازم ہوگا۔ ان کو راستہ دیں گے، ان سے آگے نہیں نکلیں گے، ان کی بات نہیں کاٹیں گے، ان کے ساتھ روڈلی نہیں بات کریں گے، ٹھیک ہے؟ اور آپس والوں کے ساتھ کیا کریں گے؟ آپس والوں کے ساتھ بھی نرمی خیرخواہی کا سلوک۔ اور باہر والوں کے ساتھ کیا کریں گے؟ آپ دیکھیں گے کچھ خواتین جو ہیں دکانداروں سے جھگڑ رہی ہیں مثلاً، تو آپ ان کو دیکھ کے آگے جا کے توبہ توبہ، دیکھا کیا حال ہے، کیسے لڑ رہی تھی، کیا کر رہی تھی، دیکھو اس نے پہنا ہوا کیا تھا، کھڑی کیسے تھی، ایسے کہیں گے، کیا کریں گے؟ شرافت سے گزر جائیں گے۔ اس کے لیے اور کچھ نہیں کر سکتے تو دعا کریں گے۔ اگر کوئی اس کو مدد کی ضرورت ہے تو مدد بھی دے دیں گے، نفرت نہیں کریں گے، کیونکہ نفرت کبھی بھی خیر نہیں لاتی، ہر ایک کے لیے بھلائی۔
پھر گھر پہنچیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے بہن بھائی آپس میں لڑ رہے ہیں، آپ بھی ساتھ شریک ہو جائیں گے، یا گاڑی میں بیٹھے ہوئے تو راستے میں آپ دیکھیں گے لوگ طرح طرح کی اوٹ پٹانگ چیزیں کرتے نظر آئیں گے، آپ کہیں گے اللہ قرآن تو کچھ کہتا اور یہ کیا کر رہے ہیں، ہم نے تو کیا پڑھا اور ان کو پتہ ہی نہیں، کیسے جاہل لوگ ہیں، ان کا کیا قصور ہے کہ وہ وہاں کھڑے اور آپ یہاں بیٹھے ہیں، یہ تو اللہ کی توفیق، اللہ نے بھلائی کا ارادہ کیا تو ہم یہاں بیٹھ گئے. تو ان کے لیے خیرخواہی، محبت اور درد کے جذبات کی، یا اللہ تو کوئی توفیق دے ہمیں کہ ہم ان کی بھی خدمت کریں، ان کے بھی کام آئیں. اچھا پھر اس کے بعد وَمِن نَفْسِ اللہ تَشْبَعُ، اللہ اس نفس سے پناہ دے کہ جو سیر نہیں ہوتا. سیر نہیں ہوتا کا مطلب کیا ہے؟ اس کا دل ہی نہیں ہوتا، لالچ ہی نہیں ختم ہوتا. اچھا کس کس چیز کی لالچ ہے ہم کو؟ مال تو بڑا لفظ ہو گیا نا، مثلا مال میں کون کون سی چیزوں کا لالچ ہے؟ کپڑے، جی بہت اچھی بات کی، کپڑے. اب آپ دیکھیں کہ اگر آپ کے دل سے کپڑوں کا لالچ ہی نہیں ختم ہو رہا، پڑھنے کا وقت کب ملے گا آپ کو؟ یہاں سے آپ سیدھے نکلیں درزی کی دکان پہ جائیں، پھر اس کو چمکائیں، پھر اس کے بعد شام میں کہیں پہن کے دکھائیں، پھر اس کے بعد اگلے دن تو یہ تو کل پہنا تھا، ایک اور ہونا چاہیے. اب اس چیز سے جب آپ کا دل ہی نہیں بھرے گا تو پڑھیں گے کس وقت؟ اگر آپ جتنا عرصہ آپ کی تعلیم کا ہے، کم از کم اتنا عرصہ یہ شغل، چلے بند کا لفظ زیادہ ہے، کم کا تو قبول ہو جائے گا، اگر کچھ کم ہو جائے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے پڑھنے کے لیے بہت سا وقت نکل آئے گا. الحمدللہ آپ میں سے ہر ایک کے پاس اتنا ہے کہ وہ ڈیڑھ سال میں اتنا نہیں پھٹ جائے گا کہ کچھ باقی نہ رہے، کام چل جائے گا. پھر اسی طرح اور اپنے آپ کو خود انالائز کریں کہ کس کس چیز کا میرے نفس کو لالچ ہے. اچھا بعض اوقات نا ہم کو باتوں کا بڑا شوق ہوتا ہے، گئے دوست کو فون کیا، ایک گھنٹہ گزرتے تو پتہ ہی نہیں چلا. یہ بھی نفس کی خلجان ہے نا ایک طرح سے، ہمیں چین ہی نہیں آتا جب تک ہم باتیں نہ کر چکے. اچھا اب وہ گھنٹہ جب گزر گیا، نماز لیٹ ہو گئی، نماز پڑھی تو اس میں کوئی مزہ نہ آیا، پھر اور کیا ہوا، پھر سبق کا وقت نہ رہا. تو جب تک ہم نفس کے غلام رہیں گے نا، علم نہیں آتا. علم حاصل کرنے کے لیے نفس کی غلامی سے اٹھنا ضروری ہوتا ہے. اچھا اور کس چیز کا شوق ہوتا ہے عام طور پہ؟ کھانے کا شوق ہوتا ہے، پتہ ہے، مزے مزے کے کھانوں کا شوق ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ کھانا ضرورت ہے ہماری، صاف ستھرا کھانا چاہیے، رزق کی تو دعا بھی کی ہے ہم نے، لیکن اگر ہم صرف زبان کے چٹکارے کے لیے کھائیں گے اور اس میں کسی حد پہ نہیں رکیں گے تو پھر تو ساری پڑھائی ہو گئی. اگر ہم ہر وقت، ٹھیک ہے کبھی کبھار تو صحیح، لیکن روزانہ اگر ہم اسی شوق میں رہے تو پھر پڑھائی ہو گئی. اور کیا ہوتا ہے؟ ٹیلی ویژن، یہ ڈرامہ تو میں بالکل نہیں چھوڑ سکتی، باقی سب کچھ چھوڑ دوں گی. نیند، ہاں نیند، پانچ منٹ اور، پانچ منٹ اور، پانچ منٹ اور. نفس جن چیزوں کی طرف مائل ہوتا ہے نا، اس میں تین چار چیزیں بہت شدید ہوتی ہیں جن پہ قابو پانا مشکل ہوتا ہے، باقی پھر بھی چھوٹ. اس میں کھانا، سونا اور پہننے وغیرہ یا اور اس طرح کا کوئی بھی شوق، تو وہ کسی حد پہ جا کے جو رکے ہی نہ. یعنی کوئی بھی، ہر ایک اپنے آپ کو خود انالائز کر لے کہ میرے نفس کی کون سی ایسی چیز ہے جس کو میں ابھی تک کنٹرول نہیں کر پائی نا، جو میری پڑھائی کے راستے میں حائل ہو رہی ہے. تب ہم روز یہ دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ کنٹرول ہو جائے گی نا، اللہ تعالیٰ خود ہم سے زیادہ ہم کو پہچانتے. وَمِن دَعْوَتِ اللَّهِ يُسْتَجَابُ لَهَا، اور یہ جو ساری دعائیں میں مانگ رہا ہوں، یا اللہ یہ قبول بھی ہو جائیں، ایسا نہ ہو کہ وہ قبول ہونے سے رہ جائیں اور میں یہاں آ کر بھی محروم ہو جاؤں. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها، ومن